बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल ख्वाबों की परी अच्छी उर्दू कहानी पर इस्तंबर पारा। बेगम, दावर कहाँ है? सफदर साहब ने कमरे में दाखिल होते हुए पूछा। सुबह से कमरे में बंद है। आज इस लड़की का निकाह किसी और से है। बस इसी बात का गम मना रहा है। गुलजार बेगम ने आंसू बहाते हुए जवाब दिया। अच्छा, चलो मेरे साथ इसके कमरे में। नहीं, दावर ने मना किया है, आज कोई इसके कमरे में ना जाए। जब मैं तुम्हें चलने का कह रहा हूँ तो इस पास चलो। ये कहकर वो कमरे से बाहर निकल गए। गुलजार बेगम भी आंसू पोंछती हुई इनके पीछे हो ली। दरबार दावर के कमरे के पास पहुंचकर वो दस्तक देकर अंदर चले आए और बोले, कैसा है मेरा शेर जवान? सफदर साहब की आवाज सुनकर दावर ने चौंक कर आंखों से हाथ हटाए और उठकर बैठ गया और एक नाराज नजर गुलजार बेगम पर डाली कि वो मना करने के बावजूद भी इसके कमरे में आ गई। गुलजार बेगम इससे नजर चुरा कर रह गई और बोला, अरे बाबा साईं, आप आए हैं? अगर आज हम तुमसे कुछ मांगे तो मना तो नहीं करोगे? सफदर साहब इसके पास बैठते हुए बोले। गुलजार बेगम पीछे सोफे पर बैठ गई। बाबा साईं, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? आपके लिए तो जान भी हाजिर, आप हुक्म करें। वो इनका हाथ थाम कर बोला, हमने तुम्हारा रिश्ता तय कर दिया है। दावर को अपने आसपास धमाके होते हुए महसूस हुए। सफदर साहब, ये क्या कह रहे हैं आप? पीछे से गुलजार बेगम बोले, ये मेरा और मेरे बेटे का मामला है। बोलो दावर, क्या कहते हो तुम? वो गुलजार बेगम को तब्बी करके दावर से बोले, बाबा साहब, क्यों किसी एक की लड़की की जिंदगी बर्बाद करना चाहते हैं? मुझ जैसा इंसान जो अंदर से बिल्कुल खाली है, वो किसी को क्या दे सकता है? मैं किसी मासूम की बद्दुआ नहीं लेना चाहता। इसलिए इसने अपने गोद में धरे हाथों को देखकर जवाब दिया, दावर, क्या वो एक लड़की तुम्हें इतनी प्यारी हो गई कि तुम इसके पीछे हमारी बरसों की मोहब्बत को भूल जाओ? क्या हमारा दिल नहीं चाहता तुम्हारी खुशियां देखने का? बाबा साईं, कुछ वक्त नहीं मिल सकता? दावर खुद को संभालते हुए बोले, अरे अभी सिर्फ बात हुई है, शादी जब तुम बोलो। ठीक है, जैसे आपकी मर्जी। वो दिल पर पत्थर रखकर बोला। वो इन्हें मजीद दुख नहीं देना चाहता था। मुझे पता था तुम मना नहीं करोगे, मेरा मान रख लोगे, पूछोगे नहीं कौन है वो? सफदर साहब इसका माथा चूमते हुए बोले, बस आप जानते हैं मेरे लिए कि वही काफी है। फिर भी जानना तुम्हारा हक है। अच्छा, फिर खुद ही बता दें आप। तुम जानते हो इन्हें? वो अजहर साहब है ना, अपने जावर के दोस्त के चाचू, उनकी बेटी जोहा। अच्छा, पहले तो वो बेदिहानी में भूल गया, पर जब इसे बात समझ आई तो वो उछल पड़ा। ये क्या कह रहे हैं बाबा साईं आप? इसका तो निकाह था आज। हैरत से चूर लहजे में बोला, यही हाल पीछे बैठी गुलजार बेगम का था। हाँ था, पर वो मेरे बेटे के नसीब में लिखी थी, तो इसका निकाह किसी और से कैसे हो सकता है? ऐन निकाह वाले दिन इसका मंगेतर भाग गया। पूरे खानदान में इनकी बड़ी बदनामी हुई है। खून आया था इनका, गिड़गिड़ा रहे थे कि मेरी इज्जत बचा लो। इसीलिए हाँ कर दी मैंने। अब बताओ शहजादे, कब करनी है शादी? जब आपको सही लगे। दावर अपनी मुस्कुराहट छुपाते हुए बोला, चले 2 साल का टाइम दे देते हैं। सफदर साहब मस्तूरी संजीदगी से बोले, क्यों मेरे बच्चे को तंग कर रहे हैं? बस 1 महीने के बाद तारीख रख लें। मुझे भी सो तैयारियां करनी है। गुलजार बेगम दावर के पास बैठकर बोली, ठीक है। ये कहकर सफदर साहब चले गए। थोड़ी देर गुलजार बेगम भी इससे बातें करने के बाद इसके माथे पर प्यार करके हमेशा खुश रहने की दुआ देकर चली गई। दावर के होठों से मुस्कुराहट ही जुदा नहीं हो रही थी। यूं लग रहा था जैसे इसे दोबारा जिंदगी मिल गई। दूसरी तरफ घर में सबने जोहा का मुकम्मल बाइकआउट कर रखा था। इजहार साहब ने नसरीन बेगम के जरिए से ये इत्तला पहुंचा दी थी कि दावर के साथ इसकी शादी तय कर दी है। 1 महीने बाद जोहा के दिल में दावर के लिए नफरत बढ़ती जा रही थी। क्या क्या नहीं सोचा था इसने अपनी जिंदगी के लिए। दावर ने इसके सारे ख्वाब तोड़ दिए थे। इसने सोच लिया था सुकून में अगर वो नहीं तो दावर को भी नहीं रहने देगी। इसे खाना खाने के लिए भी बाहर जाने की इजाजत नहीं थी। नसरीन बेगम ही इसे कमरे में खाना दे जाती।
یہ کمرہ اس کے لیے قید خانہ بن کر رہ گیا تھا۔ رمشا کو بھی اعلیٰ بیگم کے نیچے آنے اور زوہا سے ملنے سے منع کر دیا تھا۔ اس کو جان سے زیادہ چاہنے والے، اس کے ایک خراش پر تڑپ اٹھنے والے بالکل اجنبی ہو گئے تھے۔ آج وہ اظہار صاحب کو منانے کی آخری کوشش کرنے کے لیے ان کے کمرے میں آئی تھی۔ دروازے کے باہر کھڑے ہو کر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے اظہار صاحب کی آواز آئی، آ جاؤ۔ اجازت ملنے پر زوہا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ بابا، اس نے پکارا۔ زوہا کی آواز پر وہ جو کچھ رجسٹر کے لیے حساب کتاب میں مصروف تھے، انہوں نے چونک کر سر اٹھایا اور خرکت آواز میں استفسار کیا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ بولا تھا نا میں نے تمہیں کہ میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ پھر کیوں آئی ہو یہاں؟ بابا، ایک بار میری بات سن لیں، مجھے ایک بار تو صفائی دینے کا موقع دیں۔ وہ گڑ گڑائے، مجھے نہ تمہاری بات سننی ہے اور نہ ہی تمہاری کوئی صفائی چاہیے، تم جا سکتی ہو۔ ان کے لہجے میں درد ہی تھا۔ بابا پلیز میرا یقین کریں، میں نے کچھ نہیں کیا۔ اس نے ایک کوشش اور کی، مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی، میں آخری دفعہ بول رہا ہوں، تم یہاں سے چلی جاؤ۔ اب کہ وہ دو ٹوک انداز میں گویا ہے، زوہا کوئی امید نہ پا کر نامراد لوٹ گئی۔ شاہ حویلی میں تیاریاں زور و شور سے جاری تھی۔ گلزار بیگم کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ روز شہر جا کر شاپنگ کرتی، وہ چاہتی تھی زوہا اپنی مرضی سے سب کچھ لے۔ اظہار صاحب نے سہولت دی، انکار کر دیا، اس لیے وہ خود ہی خرید رہی تھی، کبھی کبھار ان کے ساتھ چلا جاتا۔ آج بھی وہ داور کے ساتھ جا رہی تھی بارات کا سوٹ لینے۔ زیور کا جو آرڈر انہوں نے دیا تھا وہ بھی آج ہی ملنا تھا، تو انہوں نے آج سوچا آج ہی زوہا کو سوٹ اور زیور دے کر آ جائیں گی۔ شادی میں ایک ہفتہ ہی بچا تھا۔ حسین بیگم اب بھی زوہا کو کمرے میں سامان دے کر گئی تھی جو اس کے سسرال سے آیا تھا۔ سامان دے کر اس کے سارے زخم پھر سے ہرے ہو گئے۔ اس نے لہنگا اٹھا کر دیکھا جو اتنی اپنی قیمت چیخ چیخ کر بتا رہا تھا۔ کبھی اس کے دل میں خواہش تھی کہ وہ اپنی شادی پر ڈیزائنر لہنگا پہنے گی، پر آج اس کی خواہش پوری ہوئی بھی تو کب، جب اس کے دل میں کوئی خواہش نہیں رہی تھی۔ اسے بے اختیار رمشا یاد آئی۔ کیا کیا نہیں سوچا تھا انہوں نے ایک دوسرے کی شادی کے لیے، پر کون جانتا تھا کہ نوبت یہاں پہنچ جائے گی کہ وہ اس کی شادی میں شریک بھی نہیں ہو سکے گی۔ وہ بے آواز رو رہی تھی، اب تو اس کے آنسو بھی ختم ہونے لگے تھے رو رو کر۔ آئلہ بیگم نے سارے خاندان میں یہ بات پھیلا دی تھی کہ اسے ایک امیر لڑکا مل گیا اور تو فائز سے کیسے شادی کرتی۔ آئلہ بیگم کی تو باتوں پر مہر لگ جائے گی جب وہ یہ سب پہنے گی، پر اسے لوگوں کی باتوں کی فکر نہیں تھی، کیونکہ اس پر تو اس کے ماں باپ ہی یقین نہیں کر رہے تھے، تو کیا لوگ کریں گے پھر۔ اس کے دل میں موجود داور کے لیے نفرت کے درجے بڑھ رہے تھے۔ آخر کار مہندی کا دن آن پہنچا۔ پوری حویلی کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ مہندی کی مناسبت سے پوری حویلی کی دیواروں پر گیندے کے پھولوں کی لڑیاں لگائی گئی تھی۔ حویلی کے لان میں ایک ہی جانب اسٹیج بنایا گیا تھا۔ داور سفید کلف لگے سوٹ میں، گلے میں گرین دوپٹہ مفرر کی طرح ڈالے شہزادے لگ رہا تھا۔ ہونٹوں پہ مدھم سی مسکراہٹ تھی جو اس کی اندرونی خوشی کو ظاہر کر رہی تھی۔ گلزار بیگم تو بار بار اس کی نظر اتار رہی تھی۔ داور کی مسکراہٹ صفدر صاحب کے دل کو ٹھنڈک پہنچا رہی تھی۔ خلاف معمول وہ ہر چیز چھوٹے بڑے سے مسکرا کر مل رہے تھے۔ دوسری طرف اظہار صاحب سادگی سے شادی کرنا چاہتے تھے، پر دنیاوی دکھاوے کے لیے انہیں ہر کام شاندار کرنا پڑ رہا تھا۔ زبردستی کی مسکراہٹ بھی ہونٹوں پر لانی پڑ رہی تھی۔ زوہا پیلے اور ہرے سوٹ جس پر خوبصورت کام ہوا وہ تھا، زبتن کی وجہ پھولوں کے زیور پہنے ہوئے بھی بہت خوبصورت لگ رہی۔ سوگواریت نے اس کے حسن کو چار چاند لگا دیے تھے۔ مہندی کا رنگ بہت گہرا چڑھا تھا۔ اس کا فنکشن لاؤنج میں ہی منعقد کیا گیا تھا۔ ایک طرف صوفے کو پھولوں سے سجایا گیا تھا، قالین اور گاؤن تکیے لگا کر مہمانوں کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا تھا۔ آئلہ بیگم نے ہی خود ہی آئی تھی اور نہ ہی رمشا کو آنے دیا تھا۔ زوہا کی نظریں بار بار سیڑھیوں کی جانب اٹھ رہی تھی کہ شاید رمشا آ جائے، پر اس ہر دفعہ ناکامی کا سامنا کرنا۔ نسرین بیگم نے پورے فنکشن میں صرف ایک دفعہ آ کر بیٹھی تھی، صرف مہندی لگانے کے لیے۔ باقی کا پورا فنکشن یا تو مہمانوں کو سنبھالتی رہی یا پھر کاموں کے بہانے ادھر ادھر لگی رہی ہیں۔ اظہار صاحب نے تو یہ کہہ کر نہیں آئے تھے کہ عورتوں کا فنکشن، اس میں میرا کیا کام۔
جاری ہے۔ امید کرتی ہوں میرا ناول پسند آ رہا ہوگا۔ میرے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔